ممبر نور پر بابا قادر بھائی کرام، والد گرامی حضرت علامہ مولانا عبداللہ نوری صاحب قبلہ دامت البرکاتیہ، خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا خالد رضا تحسینی صاحب، اور ہمارے عزیز اس مسجد کے امام صاحب مولانا محمد اکبر علی صاحب، و دیگر حاضرین محفل، پردہ ناشین خواتین امت، محمد عاقب رضا قادش کو سوغات السلام کے ساتھ قبول کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کافی دیر سے آپ حضرات نعتوں و نقبت سماعت کر رہے ہیں، لگ بھگ ٹائم بھی بہت ہو چکا ہے، پہلے یہ بتائیے ہاتھ اٹھا کر کون کون حضرات نہیں سننا چاہتے ہیں؟ ماشاء اللہ، یہ ذہنی ایکسیڈنٹ ہے، کبھی ہوتا رہتا ہے، نہیں سمجھ پاتے ہیں۔ اچھا حضرات، آپ کون کون آٹھ میں جو سننا چاہتے ہیں؟ ماشاء اللہ، دونوں لوگ موجود ہیں اس میں، ٹھیک ہے، خیال ٹھیک ہے۔ بہرحال یہ ہوتا رہتا ہے سر، سنیں گے آپ ہاں؟ اگر سنیں گے تو محبت کے ساتھ قرآن شریف پڑھنے، اللہ صلی اللہ سیدنا شفیعنا مولانا محمد القادر سلیم صلی اللہ علیہ وسلم والسلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ وعلی آلک و اصحابک سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سب سے پہلے میں مشہور زمانہ کلام پیش کر رہا ہوں، جس کلام سے میری پہچان آج پورے ہندوستان میں ہے، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ یہ وہ کلام ہے، جب اس کو میں کان بھر کے اندر پڑھا تو بہت مقبول ہوا۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں بڑے گاؤں کے لوگوں کو کہ کتنا محبت کے ساتھ سنتے ہیں یہاں کے لوگ، کیونکہ ایک بار میں یہاں آ چکا ہوں، حضرت مجھے پہچان نہیں پائے، حضرت نے ہی بلایا تھا ہمیں، میں آ چکا ہوں آپ رات کا دیار میں ایک بار۔ خیر، ایک بار محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ، میں بار بار سبحان اللہ نہیں کہلواؤں گا آپ حضرات کو، بس جہاں اچھا لگا سبحان اللہ کہنا ہے۔ یہ گھر ہے الجھن کا جنگل، چل مستانہ طیبہ چل، یہ گھر ہے الجھن کا جنگل، یہ گھر ہے الجھن کا جنگل، چل مستانہ طیبہ چل، اس کے پیچھے مت ہو پاگل، چل مستانہ طیبہ چل، اس کے پیچھے مت ہو پاگل، چل مستانہ طیبہ چل، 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 اس کے پیچھے مت ہو پاگل، چل مستانہ طیبہ چل۔ چل تو آپ حضرات کو کہنا ہے مستانہ طیبہ چل، جب آپ حضرات مل کر کے پڑھیں گے تو انشاءاللہ بہت ہی لطف آئے گا۔ اہل ممبر کی بطور خاص توجہ چاہتا ہوں، یہ گھر ہے جھن کا جنگل، چل مستانہ طیبہ چل، اس کے پیچھے مت ہو پاگل، چل مستانہ طیبہ چل، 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 اس کے پیچھے مت ہو پاگل، چل مستانہ طیبہ چل۔ بھٹکے گا کب تک تو یوں ہی، کب تک ٹھوکر کھائے گا، بھٹکے گا کب تک تو یوں ہی، کب تک ٹھوکر کھائے گا، جائے گا پھر طیبہ پر روحانی راحت پائے گا، بھٹکے گا کب تک تو یوں ہی، کب تک ٹھوکر کھائے گا،
चल इसके पीछे मत हो पागल चल मस्ताना है बाचल। क्या कर रहे हो यहाँ बाहर हमें? जिस दर से हमेशा आवाज आती है मंजारा कबरी वो शफाती, उस दर की तमन्ना करें जहाँ से हाजी हज करके आते हैं, यही तमन्ना रखते हैं। क्या तमन्ना रखते हैं? एक आशिक़े रसूल की तमन्ना क्या होती है? पेश करता हूँ मुलाहजा करें तो अपना सारा मजमा एक बार कहते सुभान अल्लाह। कि अपना जो कुछ दुख है उनसे कह के आओ सारी कर रुपया रुपया बेच के बस अब चलने की तैयारी कर। अपना जो कुछ दुख है उनसे कह के आओ सारी कर रुपया रुपया बेच के बस अब चलने की तैयारी कर। सब कुछ सैयदीना शफीअना मौलाना मोहम्मद अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि सलातुम वसलाम अलैके या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातुम वसलाम अलैके या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्योंकि लगभग आज हजरत अल्लामा मौलाना खालिद अहमद तहसीनी साहब जानते हैं कि लगभग आज एक हफ्ते से सफर कर बहुत ही ज़्यादा थका हुआ हूँ। ये हमारे खाने की तमन्ना थी, मैं चला आया यहाँ पर हाजिर हो गया, बहुत ही हमारा हाल खराब है। मैं पढ़ने की कोशिश करता हूँ इंशाल्लाह। मोहब्बत से एक बार कह दें सुभान अल्लाह कि है हकीकत